السلام علیکم ناظرین، ٹائمز 24 نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر نظر ڈالتے ہیں. پانچ بجے فقیر بستی جی ایم کالونی چندرایانگٹا پولیس اسٹیشن لمٹس میں کارڈن اینڈ سرچ آپریشن کیا جا رہا ہے. اس میں ٹوٹل 100 پولیس پرسنس پارٹیسپیٹ کریں گے اور یہاں پہ یہ فقیر بستی میں ایک 219/2019 میں ایک مرڈر کیس ہوا تھا. اس کے بعد سے پبلک کی طرف سے ہم کو یہ ڈیمانڈ آ رہا تھا کہ یہاں پہ کارڈن اینڈ سرچ کرے تو اچھا رہتا. بلکہ ڈیمانڈ آ رہا تھا تو پبلک کے ڈیمانڈ کے مانتے ہوئے ہم لوگ کیا ہے آج سڈنلی یہاں پہ کارڈن سرچ آپریشن ٹیک اپ کرے. اس میں ٹوٹل 28 ٹو ویلرس، 5 تھری ویلرس، 1 فور ویلر کو امپراپر ڈاکیومنٹس ہے یا پھر امپراپر نمبر پلیٹ ہے یا پھر جو بھی ڈاکیومنٹس وغیرہ نہیں ہے تو وہ وہیکلس کو ڈیٹین کریں. پراپر چیکنگ کے بعد اگر ڈاکیومنٹس وغیرہ ہے تو لوگ سب کو ریلیز کر دیتے ہیں. تو اسی طرح سے ایک 10 روڈی شیٹرس کو چیکنگ کرے، ایک 3 سسپیکٹس کو چیک کرے، ایک 4 سال سے جو آؤٹ آف ویو تھا روڈی، امتیاز نام کا روڈی صنف ستار، اس کو بھی کیا ہے آج چیکنگ کے دوران یہ روڈی ہم لوگوں کو ملا. اسی طرح سے ہم لوگ جہاں جہاں پہ اسمال اسکیل انڈسٹریز ہیں وہاں پہ کچھ الیگل ایکٹیویٹیز ہو رہے ہیں کیا، بلکہ اسمال اسکیل انڈسٹریز بھی چیک کرے اور ایک 4 شاپس کو چیک کرے. 4 شاپس جس میں گٹکا اویلیبل تھا وہ 4 شاپس پہ بھی ہم لوگ پراپر سیکشنس میں کیسز بک کر دیتے ہیں. سر کسی بات الماس کیٹرنگ سروس کی ایک اور شاندار پیشکش جو آپ کے پکوان کی جھنجھٹ کو بھی دور کرے اور ذائقہ بھی نمبر ون دے. جی ہاں، شادی ولیمہ ہو کے چھوٹی بڑی تقریب، 30 ممبرز کی چکن بریانی ڈبل کے میٹھے کے ساتھ 3,500 روپے،
50 मेंबर्स की चिकन बिरयानी मीठे के साथ 5,500 रुपए, 100 मेंबर्स के लिए 11,000 रुपए, 6 आइटम्स 300 मेंबर्स के लिए 30,000 रुपए, 10 आइटम्स 300 मेंबर्स के लिए 40,000 रुपए, 14 आइटम्स 500 मेंबर्स के लिए 80,000 रुपए। अभी ऑर्डर कीजिए। हमारी बनी हुई गिजाओं का जायका देखने के लिए हमारे टेक अवे काउंटर से पार्सल लीजिए। जी हाँ, हमारे काउंटर्स मीरालम मंडी और बंडलागुड़ा स्टार गार्डन के पीछे मौजूद है।